शुक्रिया मिस्टर स्पीकर साहब। नया पार्लिमानी साल शुरू हुआ, लेकिन जो ख़ित्ते की तशवीशनाक सूरत हाल है, सदर मुमलिकत ने उसी से ही बात शुरू की। हमारे 2 बॉर्डर पे बहुत टेंशन है। तीसरे बॉर्डर पे हम पाकिस्तान ख़ुद ज़रब लिल हक़ जो है वो ग़ज़ब लिल हक़ जो है उसमें मसरूफ़ है। और इसके साथ साथ मैं ये कहूँगी सबसे पहले अपनी स्पीच में कि दुश्मन काफ़ी कोशिश कर चुका है कि पाकिस्तान के लोगों में, पाकिस्तान की आवाम में तफरीक पैदा करे, चाहे वो इस्लामाबाद की सूरत हाल हो या किसी जगह की। और इसके अलावा जो बलूचिस्तान और KP में सूरत हाल है, ये सारी सूरत हाल हमें इस बात पे आमादा करती है कि हमें किसी भी सूरत में अपने अंदर तफरका नहीं पैदा करना चाहिए। इसके साथ साथ सदर मुमलिकत ने अपनी तकरीर का आगाज़ सैयद अली ख़ामेनी की शहादत से किया, तो मैं भी जो है उनकी शहादत पे सबसे पहले सैयद अली ख़ामेनी को, ख़ामेनी साहब की रूह को और उनकी कौम को जो है उनकी शहादत की मुबारकबाद देना चाहती हूँ। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपका फ़ैसला वो फ़ैसला है जिसको वही समझ सकते हैं जिनकी दरसगाह जो है वो करबला होती है। और आपको मालूम था कि आपको शहीद कर दिया जाएगा, लेकिन ये बात आपने कह दी थी कि मैं ये नहीं कहता कि मेरा सर ना मिलेगा, लेकिन मेरी आंखों में तुझे डर ना मिलेगा। आपकी लाश भी मिली, आपकी मासूम 3 साला नवासी की भी लाश मिली, आपकी ज़ौजा भी कल शहीद हुई। पूरा ख़ानदान जो है राह करबला पे चलता हुआ शहीद हो गया अपने रुफ़क़ा के साथ। लेकिन उन्होंने ये समझा दिया है कि ताकतें जितनी भी मजबूत हों, उनके साथ जितने भी लोग मिल जाएं, उनके पास जितना भी असला हो, जितना भी बारूद हो, लेकिन तारीख़ का ये फ़ैसला है कि नज़रियात जो हैं वो हमेशा गालिब रहते हैं। और चाहे आज भी आप देख लें कि जो सिलसिला वियतनाम से शुरू हुआ था, कोरिया से शुरू, कोरिया तक गया, कोरिया से लीबिया, लीबिया से अफ़गानिस्तान, अफ़गानिस्तान से पहले इराक़ और इराक़ के बाद ईरान में गया कुछ अरसे पहले और दावा करके निकला कि एटॉमिक पावर को हमने इनके ख़त्म कर दिया है। लेकिन फिर चार्टर की, UN के चार्टर की जो है खिलाफ वर्जी करते हुए वो अपनी ताकत के ऊपर जो है वो दोबारा उन्होंने ये हरकत की। लेकिन ईरान के अवाम ने ये बता दिया कि वो ताकतों से नहीं डरते, वो अपने नज़रियात को समझते हैं। तो इस नज़रियात को समझते हुए जो लोग हैं, आप रिजीम चेंज नहीं कर सकते। ना आप वेनेज़ुएला में कर सके, ना आप इराक़ में कामयाब हुए, ना आप अफ़गानिस्तान में कामयाब हुए, और आप कहीं कामयाब नहीं होंगे। आपके अपने मुल्क से आपके नाकामी की इत्तलात आ रही हैं। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि हमें अपने पाकिस्तान में सबको मिलकर काम करना है और अपने मुल्क की हिफाजत ज़रूरी है। हमें कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे हमारे पाकिस्तान को नुकसान पहुँचे। और यही आज का पैगाम है कि ईरान के साथ उनका नज़रिया है, उनकी इस्तेकामत है, और वो हमेशा रखेंगे क्योंकि वो ताकतों से डरने वाले नहीं हैं। और जो दावा किया गया कि हमें उनकी लाश मिल गई है, तो उसके मैं समझती हूँ कि वो लाश जिस तरह दिखाई गई, तो मैं समझती हूँ कि हज़रत अली ख़ामेनी साहब ने ये पैगाम दे दिया कि ए मुस्लिम ज़रा देख, मैं डरा तो नहीं हूँ, मेरा सर भी पड़ा है मेरी दस्तार के साथ। और ये सर इतना कम कीमत नहीं है, ये इतना कीमती सर है कि यहूदी रब्बी ये कहता है कि हमने खैबर का बदला ले लिया और एक अली और मार दिया। तुम जितने भी अली मारो, हमारे घर से हर वक्त अली निकलते रहेंगे, क्योंकि हमारे जिस्म की जो कमिटमेंट है वो पाकिस्तान के साथ है, लेकिन हमारी रूह का वादा करबला के शहीदों के साथ है। और करबला के शहीदों ने ये साबित किया था कि 100 साल से कुछ कम अरसे तक हज़रत इमाम हुसैन की शहादत के बाद उनका जिक्र जो है उस पे जो है पाबंदी थी। इमामजादों को चुन चुन के मारा जा रहा था, लेकिन फतह नज़रिए की हुई, और आज भी फतह नज़रिए की होगी। चाहे ईरान अकेला रह जाए, लेकिन नज़रिया सफ़र करता रहेगा। और ये तारीख़ है कि सारे इमाम और इमामजादे पीछे से
دھوکے سے شہید کیے گئے اور میرے امام کو بھی غداری کی، نائب امام کو بھی غداری کی وجہ سے یہ دن دیکھنا پڑا، لیکن یہ موت تو آنی جانی ہے، اس موت کی کوئی بات نہیں۔ جس دھش سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ بہت بہت شکریہ سر۔ شکریہ۔ شکریہ مسٹر اسپیکر صاحب۔ نیا پارلیمانی سال شروع ہوا، لیکن جو خطے کی تشویشناک صورتحال ہے صدر مملکت نے اسی سے ہی بات شروع کی۔ ہمارے 2 بارڈر پہ بہت ٹینشن ہے، تیسرے بارڈر پہ ہم پاکستان خود ضرب للحق جو ہے وہ غضب للحق جو ہے اس میں مصروف ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گی سب سے پہلے اپنی اسپیچ میں کہ دشمن کافی کوشش کر چکا ہے کہ پاکستان کے لوگوں میں، پاکستان کی عوام میں تفریق پیدا کرے، چاہے وہ اسلام آباد کی صورتحال ہو یا کسی جگہ کی، اور اس کے علاوہ جو بلوچستان اور کے پی میں صورتحال ہے، یہ ساری صورتحال ہمیں اس بات پہ آمادہ کرتی ہے کہ ہمیں کسی بھی صورت میں اپنے اندر تفرقہ نہیں پیدا کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ صدر مملکت نے اپنی تقریر کا آغاز سید علی خامنہئی کی شہادت سے کیا، تو میں بھی جو ہے ان کی شہادت پہ سب سے پہلے سید علی خامنہئی کو، خامنہئی صاحب کی روح کو اور ان کی قوم کو جو ہے ان کی شہادت کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں، اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کا فیصلہ وہ فیصلہ ہے جس کو وہی سمجھ سکتے ہیں جن کی درسگاہ جو ہے وہ کربلا ہوتی ہے، اور آپ کو معلوم تھا کہ آپ کو شہید کر دیا جائے گا، لیکن یہ بات آپ نے کہہ دی تھی کہ میں یہ نہیں کہتا کہ میرا سر نہ ملے گا، لیکن میری آنکھوں میں تجھے ڈر نہ ملے گا۔ آپ کی لاش بھی ملی، آپ کی معصوم 3 سالہ نواسی کی بھی لاش ملی، آپ کی زوجہ بھی کل شہید ہوئی، پورا خاندان جو ہے راہ کربلا پہ چلتا ہوا شہید ہو گیا اپنے رفقا کے ساتھ، لیکن انہوں نے یہ سمجھا دیا ہے کہ طاقتیں جتنی بھی مضبوط ہوں، ان کے ساتھ جتنے بھی لوگ مل جائیں، ان کے پاس جتنا بھی اسلحہ ہو، جتنا بھی بارود ہو، لیکن تاریخ کا یہ فیصلہ ہے کہ نظریات جو ہیں وہ ہمیشہ غالب رہتے ہیں۔ اور چاہے آج بھی آپ دیکھ لیں کہ جو سلسلہ ویتنام سے شروع ہوا تھا، کوریا تک گیا، کوریا سے لیبیا، لیبیا سے افغانستان، افغانستان سے پہلے عراق، اور عراق کے بعد ایران میں گیا کچھ عرصے پہلے، اور دعویٰ کر کے نکلا کہ ایٹمک پاور کو ہم نے ان کے ختم کر دیا ہے، لیکن پھر چارٹر کی UN کے چارٹر کی جو ہے خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ اپنی طاقت کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ انہوں نے یہ حرکت کی، لیکن ایران کے عوام نے یہ بتا دیا کہ وہ طاقتوں سے نہیں ڈرتے، وہ اپنے نظریات کو سمجھتے ہیں۔ تو اس نظریات کو سمجھتے ہوئے جو لوگ ہیں، آپ رجیم چینج نہیں کر سکتے، نہ آپ وینزویلا میں کر سکے، نہ آپ عراق میں کامیاب ہوئے، نہ آپ افغانستان میں کامیاب ہوئے، اور آپ کہیں کامیاب نہیں ہوں گے۔ آپ کے اپنے ملک سے آپ کے ناکامی کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ تو میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہمیں اپنے پاکستان میں سب کو مل کر کام کرنا ہے، اور اپنے ملک کی حفاظت ضروری ہے۔ ہمیں کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس سے ہمارے پاکستان کو نقصان پہنچے، اور یہی آج کا پیغام ہے کہ ایران کے ساتھ ان کا نظریہ ہے، ان کی استقامت ہے، اور وہ ہمیشہ رکھیں گے، کیونکہ وہ طاقتوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ اور جو دعویٰ کیا گیا کہ ہمیں ان کی لاش مل گئی ہے، تو اس کے میں سمجھتی ہوں کہ وہ لاش جس طرح دکھائی گئی، تو میں سمجھتی ہوں کہ حضرت علی خامنہئی صاحب نے یہ پیغام دے دیا کہ اے مسلم ذرا دیکھ، میں ڈرا تو نہیں ہوں، میرا سر بھی پڑا ہے میری دستار کے ساتھ، اور یہ سر اتنا کم قیمت نہیں ہے، یہ اتنا قیمتی سر ہے کہ یہودی ربی یہ کہتا ہے کہ ہم نے خیبر کا بدلہ لے لیا اور ایک علی اور مار دیا۔ تم جتنے بھی علی مارو، ہمارے گھر سے ہر وقت علی نکلتے رہیں گے، کیونکہ ہمارے جسم کی جو کمٹمنٹ ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، لیکن ہماری روح کا وعدہ کربلا کے شہیدوں کے ساتھ ہے، اور کربلا کے شہیدوں نے یہ ثابت کیا تھا کہ 100 سال سے کچھ کم عرصے تک حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد ان کا ذکر جو ہے اس پہ جو ہے
پابندی تھی، امام زادوں کو چن چن کے مارا جا رہا تھا، لیکن فتح نظریے کی ہوئی اور آج بھی فتح نظریے کی ہوگی، چاہے ایران اکیلا رہ جائے لیکن نظریہ سفر کرتا رہے گا۔ اور یہ تاریخ ہے کہ سارے امام اور امام زادے پیچھے سے دھوکے سے شہید کیے گئے، اور میرے امام کو بھی غداری کی، نائب امام کو بھی غداری کی وجہ سے یہ دن دیکھنا پڑا، لیکن یہ موت تو آنی جانی ہے، اس موت کی کوئی بات نہیں۔ جس دھش سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے۔ بہت بہت شکریہ سر۔ شکریہ۔